إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف القرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد وقال الله سبحانه وتعالى في موضع آخر واعبد ربك حتى يأتيك اليقين معزز اور معقر دینی اور ملی بھائیوں بزرگوں نوجوان دوستوں اور نہایت ہی عزت اور احترام کے لائق میری ماں اور بہنوں اللہ رب العزت کے لیے ہر قسم کی تعریف اور توصیف حمد و ثنا بڑائی اور بزرگی ہے کہ جس نے ہمیں اور آپ کو دین اسلام جیسی عظیم نعمت اور دولت عطا فرمائی ہے اور اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر لاکھوں کروڑوں بے شمار انگنت درود و سلام نازل ہوں کہ آپ نے اپنی زندگی کو قربان کر کے ہمیں اور آپ کو اللہ رب العزت کی مبارک دین تک پہنچایا ہے اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو سب کو استقامت بخشے گزشتہ خطبہ میں آپ کے سامنے یہ بات رکھی گئی کہ اللہ رب العزت نے جو یہ دین عطا فرمایا ہے اس دین کے تعلق سے ہماری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس کو مضبوطی کے ساتھ چاہے مرد ہوں یا عورت ہوں نہایت ہی استقامت اور ثابت قدمی کے ساتھ اس دین کو اپنائے رہیں یہاں تک کہ ہماری اور آپ کی موت اسی دین پر ہو اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ اکرام کو یہ نصیحت اور وصیت کرتے فرمائی تھی کہ اے صحابہ یہ قرآن اور حدیث جو تم کو دے دیا گیا ہے
اس قرآن اور حدیث کو مضبوطی کے ساتھ تھامے رہو اور اسی پر ڈٹے رہو، میں تمہارا حوض کوثر پر فرد ہوں، تم لوگ آ کر کے مجھ سے وہاں ملاقات کرو گے۔ فرد اس آدمی کو کہا جاتا ہے جو کسی قافلے سے پہلے سفر کے دیگر لوازمات اور ضروریات کو پوری کرنے کے لیے آگے چلے جاتا ہے۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے اور آپ سے رخصت ہو چکے ہیں، اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ فرمایا ہے کہ اس صراط مستقیم پر قائم رہو، ڈٹے رہو، جمے رہو، یہاں تک کہ حتی تلقونی علی الحوض، یہاں تک کہ میری ملاقات تم سے حوض کوثر پر ہوگی۔ تو یہ ہر مومن کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اس دین کو مضبوطی سے تھامے رہے، کبھی بھی کسی مال کے عوض، کبھی عہدہ اور منصب کے عوض، کبھی شہرت اور کبھی کسی اور مفاد کے عوض، کبھی اور کسی دنیاوی لذت کے عوض اس دین کو متاثر نہیں ہونے دینا چاہیے۔ آج معاشرے اور سماج میں کچھ ایسی چیزیں ظاہر ہو رہی ہیں کہ ہمارے بعض بھائی بلکہ خاص طور سے ہماری بعض بہنیں اس دین کی اہمیت کو اور اس کی قدر و قیمت کو نہیں سمجھ رہی ہیں، اور وہ کسی کی محبت میں پاگل ہو کر کسی سے شادی رچانے کے لیے، کسی کے ساتھ زندگی گزارنے کے لیے نعوذ باللہ اپنے دین اور دھرم کو خیر باد کرنے تک کے لیے تیار ہو جاتی ہے۔ انہیں یہ نہیں معلوم ہے کہ اس دین کی حیثیت کیا ہے، وہ یہ سمجھتی ہیں کہ جیسے ہم کسی سفر پر جاتے ہیں تو یہ 10 طرح کی بسیں ہیں، جس بس پر چاہو بیٹھ جاؤ، سوار ہو جاؤ۔ ہم کسی سفر پر جاتے ہیں تو یہ 10 طرح کے ہوائی جہاز ہیں، کسی پر سوار ہو جاؤ۔ یہ مارکیٹ اور بازار میں دستیاب دسیوں لباس اور کپڑے ہیں، جس لباس کو چاہو اتارو اور جس لباس کو چاہو پہن لو۔ یہ دین، یہ مذہب، یہ شریعت، یہ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ کی کتاب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، یہ میرے بھائیوں کپڑے نہیں ہیں کہ آپ جب چاہو پہن لو اور جب چاہو اس کو اتار دو، آپ جب چاہو اس کو چینج کر لو۔ اس کو چینج کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ کو دنیا میں بھی برباد کرنا اور آخرت میں بھی برباد کرنا، سوائے اللہ کے عذاب میں جلنے اور جھلسنے کے، اور سوائے چیخنے اور چلانے کے کوئی اور جو ہے کیا نام ہے چیز ان کے سامنے نہیں ہوگی کل قیامت کے دن۔ آپ کے سامنے یہ بات رکھی گئی میرے بھائیوں کہ کس طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں بعض ایسے واقعات پیش آئے، اور کس طریقے سے زمین نے ایسے شخص کو جو دین اسلام کو چھوڑ کر مرتد ہو گیا تھا، زمین نے اس کو قبول نہیں کیا۔ وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَدُّ وَأَبْقَى، آخرت کا عذاب تو اور سخت ہے میرے بھائیوں۔ یہ خواتین وہ خواتین ہیں میرے بھائیوں، یہ میری مائیں بہنیں وہ میری مائیں اور بہنیں ہیں، یہ اسلام کی وہ بیٹیاں ہیں کہ اسلام کی عظمت کو ان بیٹیوں سے، ان ماؤں سے، ان خواتین سے 4 چاند لگا ہے میرے بھائیوں۔ اگر آپ دیکھیں اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سب سے پہلے قرآن کریم کی آیتیں سننے والی، قرآن کریم کو سننے والے خاتون وہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے، سب سے پہلے جس نے دین اسلام کو گلے سے لگایا ہے۔ اور جب نہ یہ کہ صرف دین اسلام کو گلے سے لگایا ہے بلکہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تسلی اور اطمینان کا سامان بھی بنی رہی۔ جب اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت گھبرائے ہوئے غار حرا سے آئے، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے غار حرا میں جو واقعہ پیش آیا تھا تو اس کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کیا اور کہا مجھے اپنی جان کا خطرہ ہے۔ اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اللہ کی قسم اللہ تعالیٰ آپ کو ضائع نہیں کرے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو رسوا نہیں کرے گا۔ یہ خاتون وہ خاتون ہے جو رائے کی خود سنبھلتی ہے، خود دین پر جمی رہتی ہے، خود دین پر ڈٹی رہتی ہے، یہ اپنے شوہر کو بھی جمائے رکھتی ہے، یہ اپنے باپ کو بھی جمائے رکھتی ہے، یہ اپنے اولاد کو بھی جمائے رکھتی ہے،
یہ اپنے بہنوں کو بھی جمائے رکھتی ہے یہ معاشرے اور سماج کے استقامت اور ثابت قدمی کا ذریعہ بنی رہتی ہے مگر میرے بھائیوں اللہ رب العزت ہم لوگوں کی حالت پر رحم فرمائے کہ آج ہماری وہی بہنیں ہیں آج ہماری وہی مائیں ہیں کہ جن کے باعث کرتوت کی وجہ سے اور جن کے باعث اقدامات کی وجہ سے وہ اپنے آخرت کو تو برباد کر ہی رہی ہیں اور اپنے دنیا کو برباد کر ہی رہی ہیں اپنے آپ کو جہنم کے حوالے کر ہی رہی ہیں مگر ملت اسلامیہ کے لیے وہ باعث کلنگ بنی ہوئی ہیں اور ملت اسلامیہ کے دامن پر یہ بدنما داغ بنی ہوئی ہیں اور تھبا بنی ہوئی ہیں جنہوں نے اس طرح کے اقدامات کیے ہیں اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث اس موقع پر یاد آتی ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا ما ترکت علیکم فتنہ بعدی اضر علیکم من النساء اے لوگو تمہارے بعد عورتوں سے بڑھ کر کے اور عورتوں سے خطرناک اور نقصان دے میں نے کوئی فتنہ نہیں چھوڑا ہے یہ خاتون جب نیک ہو جاتی ہے یہ خاتون جب دین کے علم سے آراستہ اور پیراستہ ہو جاتی ہے دین کے زیور سے جب یہ سنور جاتی ہے تو یہ خاتون دنیا کا سب سے بہترین سامان بن جاتی ہے اور یہی خاتون اگر اخلاق کو چھوڑ دے یہی خاتون اگر دین کو چھوڑ دے یہی خاتون اگر شرعی احکامات کو چھوڑ دے تو یہی خاتون دنیا کا سب سے بڑا فتنہ بن جاتی ہے آج معاشرے اور سماج کے لیے میرے بھائیوں بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ ہماری اور بہنیں ہماری بعض بہنیں اس طرح کی حماقت اور اس طرح کی بیوقوفی اور اس طرح کی نادانی کیوں کرتی ہیں میرے بھائیوں اور میری بہنوں جہاں تک معاملہ سازش کا ہے جہاں تک معاملہ لوگوں کے جو ہے پلاننگ کا ہے جہاں تک معاملہ لوگوں کے ہمارے پیچھے پڑنے کا ہے تو یہ کوئی آج کا نیا معاملہ نہیں ہے میرے بھائیوں آج فلاں جو ہے ٹرسٹ نے یا فلاں کمیٹی نے یا فلاں جو ہے تنظیم نے یا فلاں جو ہے سازش کی ہے پلاننگ کی ہے میرے بھائیوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں بیان فرمایا ہے کہ وَلَن تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ اے مسلمانوں اس بات کو اچھی طریقے سے اپنے دل میں بٹھا لو کہ کبھی بھی یہ یہودی کبھی بھی یہ نصرانی یہ کرسچن جو بہت زیادہ نرم سمجھے جاتے ہیں یہ کرسچن جو بہت زیادہ فتنہ اور فساد سے دور مانے جاتے ہیں قرآن کریم ان کے بارے میں کہتا ہے کہ یہ تم سے کبھی خوش نہیں ہو سکتے ہیں جب تک کہ تم کو تمہارے دین سے پلٹا نہ دے تم کو جہنم کے آگ کے حوالے نہ کر دے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ كَمَا كَفَرُوا فَتَكُونُونَ سَوَاءً یہ لوگ یہی چاہتے ہیں کہ جیسے یہ کافر ہیں انہوں نے جو ہے بت پرستی کو اپنایا ہوا ہے انہوں نے یہ دین اسلام سے محروم ہیں ایسے یہ بھی چاہتے ہیں کہ تم بھی کافر ہو جاؤ تاکہ جو ہے برابر ہو جاؤ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا دوسری جگہ پر وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ حَتَّى يَرُدُّوكُمْ عَنْ دِينِكُمْ تم سے برابر اس وقت تک لڑتے رہیں گے تمہارے خلاف پلاننگ اور سازش کرتے رہیں گے جب تک کہ یہ تم کو تمہارے دین سے پلٹا نہ دیں تمہارے دین سے تم کو پھیر نہ دیں تمہارے اس مبارک دین سے اور اس رحمت والے دین سے اور اللہ رب العزت کے انعام و احترام والے دین سے جب تک تم کو محروم نہیں کر دیں گے ان کو چین نہیں آئے گا تو سازش اور پلاننگ تو میرے بھائیوں بہت پرانی ہے اللہ کے بندو اللہ کے نبی علیہ السلام کے زمانے سے بلکہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے زمانے سے پہلے آپ اگر تاریخ کو دیکھیں آپ اگر تفصیل کو پڑھیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ یہ پلاننگ بہت پہلے سے آ رہی ہے مگر ہمیں اور آپ کو دیکھنا یہ ہے کہ ہم نے اور خاص طور سے ہماری ماں اور بہنوں نے ہماری قوم کی بیٹیوں نے ملت اسلامیہ کی خواتین نے اس سازش کو کیسے ناکام بنایا ہے اس سازش کو کیسے ٹھکرایا ہے اور اس سازش کو کیسے پیروں تلے روتا ہے اور کس طریقے سے انہوں نے اپنے ایمان اور عقیدے کو اور اپنے دین کو بچایا ہے اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ہمارے لیے فرمایا ہے ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأة فرعون اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے لیے مثال بیان کی ہے تمہارے لیے نمونہ بیان کیا ہے تمہارے لیے سیمپل بنایا ہے کس کو بنایا ہے فرعون کی بیوی آسیہ کو بنایا ہے آپ اس کی تفسیر پڑھئے میرے بھائیوں فرعون بہت بڑا ظالم تھا فرعون بہت بڑا جو ہے جابر تھا اور ظلم اور تشدد اس کا خاص وقت تھا
یہ اپنی بیوی جو کی مومنہ تھی اللہ رب العزت کی توحید کو ماننے والی تھی اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان رکھنے والی تھی اللہ تبارک و تعالیٰ پر یقین رکھنے والی تھی آپ ذرا سوچئے پورا گاؤں آپ ذرا سوچئے پورا شاہی محل آپ ذرا سوچئے پوری جو ہے حکومتی مشنری آپ ذرا سوچئے پورا ملک جو ہے کفر پرستی میں ڈوبا ہوا ہے بت پرستی میں ڈوبا ہوا ہے یہ اکیلی ایک خاتون ہے ایک تنہا ایک عورت ہے جو فرعون کے شاہی محل میں رہتی ہے اور فرعون اس کو ایسے عذاب دیتا ہے ایسی سزائے دیتا ہے مفسرین نے لکھا ہے اور مرخین نے لکھا ہے کہ ان کے پیر کے انگلیوں میں کھیلے تک گاڑ دیے جاتے تھے ایسی ایسی سزائے دیتا تھا کہ میرے بھائیوں سزاؤں کو جھیلنا تو دور کی بات ہے سن کر کے ہمارے کلیجہ دہل جاتے ہیں ہمارا دل دہل جاتا ہے مگر یہ فاقد خاتون ہمیشہ جو اللہ رب العزت کی وحدانیت کا اقرار کرتی رہی اور خاتون کے بارے میں اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ذکر کیا ہے اِذْ قَالَتْ رَبِّ بِنِّي لِي عِنْدَكَ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ وَنَجِّنِي مِنْ فِرْعَوْنَ وَعَمَلِهِ وَنَجِّنِي مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ اے اللہ یہ بت پرست یہ کافر مشرک مجھ کو تیرے دین سے پھیرنا چاہتے ہیں تیرے توحید سے بھٹکانا چاہتے ہیں تیرے شریعت سے بھٹکانا چاہتے ہیں اے اللہ میرا یہ سوال ہے کہ رب العزت میرے لیے اپنے پاس جنت میں گھر بنا لے میں کبھی ان کی باتوں میں نہیں آؤں گی میں کبھی ان کی سازش کا شکار نہیں ہوں گی میں کبھی ان کے چکر میں نہیں پڑھوں گی میرا تو مطمئن نظر میرا تو ٹارگیٹ اور میرا تو ہدف اور میرا تو نشانہ اور میرے تو آخری منزل یہ آخرت ہے اے اللہ تیرے پاس جنت میں میرے لیے گھر بنا لے اور یہ فرعون اور اس کے کارندے اور یہ ظالم لوگ اے اللہ تو مجھے ان سے نجات دے دے سبحان اللہ کیا خاتون تھی میرے بھائیوں اور کیا زبردست آزمائش تھی ان کے ساتھ اللہ رب العزت نے ان کو کس آزمائش سے گزارا تھا ہر قسم کے دولت شاہی محل میں رہنے والی بادشاہ کی بیوی ہے ہر قسم کی آشائش ہے مگر توحید کے مقابلے میں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے اور ہر قسم کی تکلیف کو جھیل کر کے اپنے ایمان کو باقی رکھتی ہیں اور اللہ رب العزت سے روتی اور گریاتی ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ایمان پر بہت دی اور اللہ رب العزت نے ان کی دعاؤں کو قبول فرمایا اللہ تعالیٰ نے اسی لیے تو اس خاتون کو ہمارے لیے نمونہ بنا کر کے چھوڑ دیا ہے سوچئے قرآن نازل ہو رہا ہے کب قرآن نازل ہو رہا ہے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سینکڑوں سال ہزاروں سال پہلے موسیٰ علیہ السلام آئے ہوئے تھے اس وقت وہ فرعون تھا مگر فرعون کی بیوی کا تذکرہ اور وہ بھی بطور مثال وہ بھی بطور سیمپل وہ بھی بطور نمونہ اور بطور اسوہ کے اللہ تعالیٰ نے اس خاتون کا تذکرہ کیا ہے تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں خاص طور سے ہم اور آپ ایمان کی اہمیت کو ایمان کے مقام کو ہم اور آپ سمجھنے کی کوشش کریں یہی مکہ ہے میرے بھائیوں یہی مکہ ہے سارے کے سارے صحابہ آزمائے جا رہے ہیں مگر ذرا میری ماں اور بہنیں تاریخ کے اوراق کو پڑھیں میرے بھائیوں ہم نے اپنی بہنوں کو ہم نے اپنی بیٹیوں کو موبائل میں پھنسا دیا ہے ہم نے اپنی بیٹیوں کو سوشل میڈیا پھنسا دیا ہے کہاں ان کے پاس ہے کہاں ہماری بہنوں کے پاس وقت ہے کہ اسلام کی بیٹیوں کی تاریخ پڑھیں کہاں ان کے پاس ہے کہ اسلام کے اوراق کی ورق گردانی کرے کہاں ان کے پاس ہے کہ وہ تاریخ کے اوراق کو کھول کر کے دیکھے یہی سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پورا خاندان اسلام میں استقامت اور توحید پر استقامت کے لیے جو ہے قربان ہو گیا اور عمار کی قربانی کو چھوڑیے یہاں پر ان کے ابو یاسر کی قربانی کو چھوڑیے سمیہ کی قربانی کو لے لیجئے یہی ابو جہل ہے سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس طرح سے تکلیف دی جاتی ہے جسم کا کون سا ایسا حصہ رہا ہوگا کہ جہاں پر ان کو جھلسایا نہ گیا ہو جہاں پر ان کو تکلیف نہ دی گئی ہو جہاں پر زخم نہ رہا ہو جہاں پر ان کو سزا نہ دی گئی ہو یہی ابو جہل کہتا تھا سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اے سمیہ دیکھ تو کتنی تکلیف سے گزر رہی ہے دیکھ میں تجھ سے وعدہ کرتا ہوں کہ تو صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکار کر دے لا الہ الا اللہ کا انکار کر دے میں تجھ کو ضمانت دیتا ہوں کہ ہر قسم کی حفاظت تیری ہوگی لیکن وہی سمیہ ہے کہ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے ابو جہل اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کے انہوں نے بات کی اور کہا اے ابو جہل
تو کیا سمجھتا ہے اللہ رب العزت نے ہمارے لیے آخرت میں جو تیار کر کے رکھا ہے تجھ کو کیا معلوم؟ اور یہ ایک جان کیا، اگر ایسی سینکڑوں اور ہزاروں جان ہوتی، یہ ایک خاندان کیا، ایسے سینکڑوں خاندان ہوتے تو اللہ رب العزت کی توحید کے لیے قربان ہو جاتے. یہاں تک کہ ابو جہل نے حکم دیا کہ سمیہ کے جو ہے کیا نام ہے پیروں کو اونٹ میں باندھ دیا جائے، اونٹ کے پیر میں باندھ دیا جائے. ایک رسی میں ایک اونٹ کے پیر کو باندھ دیا گیا، دوسرے پیر کو دوسرے اونٹ میں باندھ دیا گیا. اور پھر ابو جہل نے ایک بار سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا، سبحان اللہ کتنی بڑی پلاننگ ہے، سبحان اللہ کتنی بڑی سازش ہے اسلام سے پھیرنے کے لیے، اور کتنی منظم پلاننگ ہے اسلام سے پھیرنے کے لیے. پھر ابو جہل آتا ہے جبکہ ان کے پیروں کو رسی میں باندھ دیا گیا ہے اور کہتا ہے، سمیہ ابھی بھی وقت ہے، ابھی بھی پلٹ جاؤ، ابھی بھی آبائی دین کی طرف آ جاؤ، ابھی بھی باپ دادا کی دین کی طرف آ جاؤ، ابھی بھی جو ہے تم انکار کر دو توحید کا. سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہی زبردست جواب اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کے بولتی ہے، اے ابو جہل تو رسوا ہو، تو صحیح سمجھتا ہے میرے ایمان کو اور عقیدے کو. اور اس کے بعد ابو جہل بہت غصہ ہوتا ہے سمیہ کے جواب سے، اور پھر جائے نیزہ لیتا ہے اور نیزے کو سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شرمگاہ میں مارتا ہے، یہاں تک کہ وہ آر کے پار ہو جاتا ہے. پھر وہ کہتا ہے، دیکھ ابھی بھی وقت ہے، ابھی بھی اسلام سے پھر جا، ابھی بھی توحید سے پھر جا، ابھی بھی تجھ کو ہم بچا لیں گے. لیکن سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہی منہ توڑ جواب دیا جاتا ہے. پھر وہ کہتا ہے، اونٹ کو مخالف سب میں دوڑا دو، اور اس کے بعد پھر جو ہے کیا نام ہے سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم کے دو ٹکڑے ہو جاتے ہیں. ان کا بیٹا عمار اپنے سامنے ان کو دیکھتا ہے، اور دیکھتے دیکھتے عمار کو پکڑا جاتا ہے. عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آتے ہیں، روتے ہیں اور دہلتے ہیں کہ ایسا ایسا میری ماں کے ساتھ میری آنکھوں کے سامنے ہوا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ تعالیٰ سے دعا کر دیجئے کہ اللہ تبارک تعالیٰ میری ماں کے ایمان کو قبول کر لے. اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر کو اٹھایا اور کہا، اے اللہ میں تجھ سے دعا کرتا ہوں کہ سمیہ کے کسی خاندان کے کسی فرد کو دعا جہنم کے عذاب سے مت دینا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا نکلی، عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوش ہو گئے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں جہنم سے حفاظت کی دعا کی ہے. یہ ایمان کی استقامت کے واقعات ہیں میرے بھائیو میری بہنوں. ایمان کیا ہے؟ یہی ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. ام سلیم جو بہت جلیل القدر صحابیہ ہے، کیا قربانیاں انہوں نے اپنے دین کے لیے دی. ان کا شوہر ان سے بہت ناراض ہو گیا، انس کی امی، انس ابن مالک کی امی جو ہے کیا نام ہے یہ ام، جب انس رضی اللہ تو پیدا ہوئے تو ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بیٹے کو اسلامی تربیت سکھاتی ہے، چونکہ خود مسلمان ہو گئی تھی، شوہر مسلمان نہیں ہوا تھا، تو جو ہے اسلامی تربیت سکھاتی ہے، دعائیں سکھاتی ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت سکھاتی ہے. شوہر ناراض ہو جاتا ہے، کہتا ہے تم اپنے بیٹے کو جو ہے کیا نام ہے اسلامی تربیت سکھاتی ہو. غصہ ہو کر کے بھاگ کر کے ملک شام چلا جاتا ہے. یہ جو ام سلیم کہتی ہے، تو کیا تیرے جیسے سینکڑوں شوہر اللہ کی توحید کے لیے قربان ہے. بہرحال وہ جو ہے کیا نام ہے چلے جاتا ہے اور وہاں جا کر کے نصرانی ہو کر کے مر جاتا ہے. کچھ دنوں کے بعد ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابھی ان کے پاس شوہر نہیں ہے، کچھ دنوں کے بعد ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو پیغام نکاح دیتے ہیں، نکاح کے لیے پیغام دیتے ہیں. ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے، ابھی وہ اسلام نہیں لائے تھے، مگر ام سلیم سے نکاح کرنا چاہتے ہیں. میری ماں اور بہنوں، قوم کی بیٹیوں، ذرا اس طرح کے واقعات کو پڑھو اور اپنے ایمان کو تازہ کرو. اور اللہ کی قسم، اگر ہم نے حوض کوثر پر اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات سے پہلے اگر ہم نے اس سیدھے دین کو چھوڑ دیا، اس سیدھے راستے کو چھوڑ دیا، تو بربادی کے علاوہ، ہلاکت کے علاوہ کچھ نہیں ہے. ام سلیم کے پاس پیغام آتا ہے نکاح کا، ابو طلحہ جیسی شخصیت کا، بہت بھاری شخصیت تھی ابو طلحہ کی، بہت مالدار مکہ کے نامی آدمی تھے. ام سلیم کہتی ہیں، اے ابو طلحہ تم جیسے لوگ تو وہ ہو کہ جن کے پیغام کو کبھی رد نہیں کیا جا سکتا ہے. اے ابو طلحہ تم بہت نامی آدمی ہو، اور تم جیسے تو وہ لوگ ہو کہ جن کے پیغام کو رد نہیں کیا جا سکتا ہے. لیکن اے ابو طلحہ سن لو، ہمارے اور تمہارے بیچ میں شادی نہیں ہو سکتی ہے، ہمارا اور تمہارا نکاح نہیں ہو سکتا ہے.
میں اللہ رب العزت کے توحید کو ماننے والی بیٹی ہوں، خاتون ہوں، اور تو شرک کرنے والا انسان ہے، تو اس سے ہمارا نکاح کبھی نہیں ہو سکتا ہے۔ اے ابو طلحہ، اگر تم مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے تو ایک آپشن ہے، سن لے، ایک راستہ ہے، سن لے، اور وہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اقرار کر لے، توحید کو قبول کر لے، تو تم میرا شوہر بن سکتا ہے، ورنہ ایک مشرک کسی مومنہ کا شوہر نہیں بن سکتا ہے۔ یہ جہنم کا راستہ ہے اور یہ جنت کا راستہ ہے، یہ دونوں ایک ساتھ کیسے رہ سکتے ہیں؟ بہرحال، اور کہا سن لے، ایک آفر بھی تجھ کو دیتی ہوں، ابو طلحہ تجھ کو ایک آفر دیتی ہوں کہ اگر تو اسلام قبول کر لیتا ہے تو میں تجھ سے شادی کر لوں گی، اور تیرا اسلام قبول کرنا ہی میری مہر ہوگی۔ اللہ اکبر، تیرا اسلام قبول کرنا ہی میری مہر ہوگی۔ اسلام کی طرف راغب کرنے کا انداز دیکھیے، اسلام کی طرف لانے کا انداز دیکھیے۔ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کر لیتے ہیں، اور اسلام قبول کر لینے کے بعد ام سلیم سے نکاح ہو جاتا ہے، اور ان کا اسلام قبول کرنا ہی جو ہے کیا نام ہے، ام سلیم کا کی مہر ہو جاتی ہے۔ میرے بھائیوں، مال و دولت کی کوئی حیثیت ہے دین کے سامنے؟ مال و دولت کی کوئی وقعت ہے میرے بھائیوں عقیدے کے سامنے؟ یہی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پردہ اور حیا اور حشمت اور عفت اور عصمت، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک موقع پر غربت کا یہ حال اور جو ہے فقر کا یہ حال کہ پہننے کو کپڑے نہیں ہیں، کھانے کو جو ہے کھانا نہیں ہے، غذا نہیں ہے، یہی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جو چکی پیستی ہیں، آٹا گوندھتی ہیں، مشکیدے سے پانی بھر کر کے لاتی ہیں، ہاتھ میں نشان، کمر پہ نشان، تھکی ہوئی ہوتی ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آ کر کے خادمہ کا مطالبہ کرتی ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کو تسبیح فاطمہ سکھا کر کے واپس کر دیتے ہیں، ارے فاطمہ جاؤ، یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک دن گھر پہ تشریف لاتے ہیں، دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں، فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دروازہ نہیں کھولتی ہیں، آواز آتی ہے فاطمہ کی کہ ابا جان ذرا انتظار کیجئے، میں دروازہ تھوڑی دیر میں کھولوں گی۔ اور پھر فاطمہ کہتی ہیں، ابا جان آپ کے کندھے پر جو چادر ہے اس چادر کو ذرا کھڑکی سے گھر کے اندر پھینک دیجئے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی چادر مبارک کو بھیج دیا، فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بدن سے لپیٹ کر کے پھر دروازہ کھولتی ہیں، کہتی ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فقر کا یہ حال ہے کہ میرے پاس اتنا کپڑا نہیں تھا کہ جو کپڑا لپیٹ کر میں آپ کے سامنے ہو سکتی تھی، اس لیے میں نے آپ کی چادر کو مانگا۔ سبحان اللہ، یہ ادا جب اللہ رب العزت نے دیکھا، اللہ کو اتنے پسند آئی یہ ادا کہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نازل ہوئے اور کہا، اے اللہ کے حبیب، فاطمہ تو سیدت النساء للجنہ، یہ فاطمہ یہ جنتی عورتوں کے سردار ہے، اپنی عفت و عصمت کی حفاظت کرنے والی، اپنی حیا کی حفاظت کرنے والی۔ میری ماں اور بہنوں، حیا یہ بہت بڑی دولت ہے اللہ کے بندو۔ میری بھائی ماں ملت اسلامیہ کی بیٹیوں، یہ حیا بہت بڑی دولت ہے، اس کی حفاظت کیجئے۔ ہماری ماں اور بہنوں نے اور صحابیات نے اور ماضی میں اسلاف کی بیٹیوں نے اس کی حفاظت کی ہے، یہ کیا ہو گیا ہے اور کون سا ماحول بن گیا ہے اور کیا یہ معاشرے اور سماج میں چل رہا ہے؟ الحمدللہ، جہاں تک سمجھتا ہوں ہمارا علاقہ کافی حد تک محفوظ ہے، مگر پورا ملک اس مصیبت سے پریشان ہے، کراہ رہا ہے۔ سوشل میڈیا اس پر گواہ ہے کہ کتنے مسائل کھڑے ہیں آج اس امت کے سامنے، آج اس ملک میں مسلمانوں کے سامنے۔ اور میری ماں اور بہنوں، آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ صحابیات کی سیرت کو پڑھو، صحابیات کی زندگیوں کو پڑھو، آپ کا ایمان تازہ ہوگا، ورنہ یہ شیطان اللہ رب العزت سے کہہ چکا ہے کہ اے اللہ، تو نے مجھے تو دھتکار دیا ہے، لیکن میں چھوڑوں گا نہیں ان کو، چھوڑوں گا نہیں ان کو، ان کے آگے سے، ان کے پیچھے سے، ان کے اوپر سے، ان کے نیچے سے اپنے فوجوں کو توڑاؤں گا، اور کیسے بھی ان کو ہلاکت اور بربادی کی طرف لے جاؤں گا۔ ان کو تیرے توحید پر میں رہنے نہیں دوں گا، تیرے دین پر میں رہنے نہیں دوں گا، ان کو چھوڑوں گا نہیں کسی بھی حال میں۔ تو نے مجھے مردود کر دیا ہے، تو نے مجھے ملعون کر دیا ہے، بس تو مجھے مہلت دے دے، دیکھ میں ان کے ساتھ کیا کرتا ہوں۔ آج یہ شیطان یہ کھلا ہوا ہے،
آزاد ہے ہمیں برباد کرنے کے لیے ہمیں گمراہ کرنے کے لیے مگر مسلمان کو کتنا سمجھدار ہونا چاہیے مسلمان کو اپنے اسلاف کے تعلق سے اپنا رشتہ کتنا گہرا رکھنا چاہیے کتنا مضبوط رکھنا چاہیے اپنے کانٹیکٹ کو اور اپنے سلسلے کو ہمارے اسلاف کرام کے سلسلے سے کتنا مضبوط جوڑنا چاہیے یہ ہمیں اور آپ کو سمجھنا چاہیے تو میری ماں اور بہنوں اس دین کی اہمیت کو سمجھنے کی ضرورت ہے اس کی عظمت کو سمجھنے کی ضرورت ہے دین کی عظمت کو اگر آپ کو سمجھنا ہے تو بس یہی سمجھ لیجئے کہ یہ دین یہ آرام والا دین ہے یہ کامیابی والا دین ہے جنت والا دین ہے اس کے علاوہ جتنے ادیان ہیں نہ دنیا میں سکون ہے اور نہ آخرت میں کامیابی ہے اس کو آپ سمجھ لیجئے آپ اپنے لئے خیرخواہ بنو اپنے لئے بھلائی چاہو یہی آپ کے لئے کافی ہے اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ رب العزت ہمیں اور آپ کو ہر شر سے محفوظ رکھے ہر فتنے سے محفوظ رکھے ہماری بیٹیوں کی ہماری ماؤں اور بہنوں کی حفاظت فرمائے بارک اللہ لی و لکم فی القرآن الکریم و نفعنی و ایاک و ایاکم الآیات و ذکر حکیم انہ تعالی جواد کریم ملک الرؤوف الرحیم الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه واله وسلم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم الف بين قلوبهم واصلح ذات بينهم وانصرهم لعدوك وعدوهم يا رب العالمين اللهم اغثنا اللهم اغثنا اللهم اغثنا اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير عاجل اللهم انزل علينا الغيث واجعلنا ولا تجعلنا من القانتين اللهم انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانتين اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اسق عبادك وبلادك اللهم اسق عبادك وبلادك اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروا انه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين